बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिल मुस्तफ़ा व अहले बैतिही तय्यबीन ताहिरीन अल मासूमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। तमाम दोस्तों को आमोज़िश ज़बान फ़ारसी में खुशामदीद कहते हैं। आज का दर्स 12 का लास्ट हिस्सा या आखिरी हिस्सा फिर ज़माने के बारे में हम पढ़ेंगे कुछ। लुत्फ़न तवज्जो कुनीद, यहाँ पे थोड़ा सा तवज्जो करें। क़ैद ज़मान यानी ज़मान की क़ैद जो मखसूस कर देती है किसी भी फ़ेल को, किसी भी जुमले को एक ज़मान के साथ, वो फिर ज़माना गुज़रा हुआ हो या हाल हो या आइंदा आने वाला ज़मान हो। तो साल को कैसे कहेंगे? गुज़रे हुए साल को और उससे पहले वाले साल को क्या कहेंगे फ़ारसी में? जैसे क़ैद ज़मान पारसाल, इमसाल, साल बाद। इमसाल यानी ये जो साल चल रहा है इस साल, पारसाल यानी गुज़रा हुआ साल, 2 साल काबिल यानी 2 साल पहले जो गुज़र गया, एक साल बाद, या इसको दूसरे लफ्ज़ों में साल बाद भी कह सकते हैं, 2 साल बाद। जैसे इसके लिए फ़ेल कैसे बनाएंगे? मैन पारसाल बे ईरान आमदम, यानी मैं गुज़रे साल को ईरान आया था। मैन 2 साल काबिल बे ईरान आमदम, मैं 2 साल पहले ईरान आया था। मैन इमसाल बे ईरान आमदम, मैं इस साल ईरान आया था। मैन इमसाल बे ईरान में आया, मैं इस साल ईरान आऊँगा। इस साल में मुराद यहाँ पे यही है। मैन ये साल बाद बे ईरान में आया, मैं 1 साल बाद ईरान आऊँगा। मैं 2 साल बाद बे ईरान में आया, मैं 2 साल बाद ईरान आऊँगा। लुत्फ़न तवज्जो कुनीद, दूसरे नुक्ता है तवज्जो करें इस पे। जैसे फ़ेल गुज़श्ते आमदम आमादी, इसको साल के अतबार से यानी ज़मान के अतबार से वही तकसीम करें। इमसाल में दोनों आएंगे, मन इमसाल आमदम भी दुरुस्त से, मन इमसाल मी आयम भी दुरुस्त से। मैं इस साल आया था या मैं इस साल आऊँगा, क्योंकि साल पूरा है, किसी वक्त के लिए भी आप कह सकते हैं। 2 माह पहले आए थे तो कह सकते हैं मैं इस साल आया था। अगर 2 माह बाद में आएंगे तो कह सकते हैं मैं इस साल आऊँगा या मैं इस साल आऊँगा। तो ये इसकी गज़ान जैसे मैन पारसाल बे ईरान आमदम, मैन यस साल बाद बे ईरान मी आयम। बाद यानी मुस्तकबिल के लिए है, ज़माने आइंदे के लिए, तो यहाँ पे मी आयम फ़ेल मुज़ारे। इसका बनाने का तरीका हम तीसरे किताब में पढ़ेंगे कि किस तरह से फ़ेल को बनाया जाता है मज़दर से। यहाँ पे नीचे थोड़ा सा निगाह कीजिएगा, थोड़ी सी देखिएगा कि नंबर 1 पारसाल यानी गुज़रा हुआ साल, साल काबिल या साल गुज़श्ता, इसके लिए 3 नाम हैं। एक साल गुज़रा हुआ जो पीछे गुज़रा जाता है उसके लिए पारसाल भी इस्तेमाल होता है, साल काबिल, साल गुज़श्ते, लेकिन बीच तक जो इस्तेमाल होता है वो साल गुज़श्ते इस्तेमाल होता है। और जो आने वाला साल होता है उसके लिए ये साल बाद या साल बाद, बीचतर जो इस्तेमाल होता है अक्सर वो साल बाद इस्तेमाल होता है। 2 साल काबिल, फिरार साल कम इस्तेमाल होता है, बहुत कम इस्तेमाल होता है, लेकिन इस्तेमाल कुछ लोग करते हैं। 1 साल बाद यानी 1 साल बाद, साल आयंदे भी उसको बोलते हैं। मामूलन दर गुफ्तगू ये साल बाद रास साल बाद में गोयन, मामूलन बोलने में 1 साल बाद को साल बाद कहते हैं, यानी 1 साल जो बाद में आने वाला है उसको कहते हैं साल बाद। फारसी में अक्सर साल बाद, साल गुज़श्ते, साल बाद, इस तरीके से इस्तेमाल करते हैं इस्तिलाह। मैन इमसाल आमदम, थू इमसाल आमदी, ऊ इमसाल आमद, मा इमसाल आमदिम, इसी तरीके से इसको गर्दान करनी है। जैसे मैन पारसाल बे ईरान आमदम, तो ये इसकी गर्दान है, इसकी जो है ना गर्दान करनी है, इसको सरफ करना है। जैसे मैन इमसाल बे लुबनान मी आयम, तू इमसाल बे लुबनान मी आय, ऊ इमसाल बे लुबनान मी आयद। तो इस तरीके से इसको तकरार करना है और दोहराना है। चलते हैं अगले सफ़े पर। इसको सबसे पहले थोड़ा सा सुने, उसके बाद इसको देखते हैं। 155 لطفاً بخوانید.
1. زینب و خانواده‌اش پارسال برای زیارت خانه خدا به مکه رفتند. آنها امسال هم می روند. 2. مهدی و حسین 2 سال قبل برای درس خواندن به ایران آمدند و زینب و خانواده اش پارسال برای زیارت خانه خدا به مکه رفتند. خانه خدا یعنی بیت الله. آنها امسال هم می روند. زینب और उसके घर वाले गुजरे साल को जो है ना वो जियारत खाने काबा के लिए मक्के गए थे और इस साल भी वो जाएंगे. महदी व हुसैन 2 साल काबिल बराए दर्स खानदान बे ईरान आमदन. महदी और हुसैन 2 साल पहले जो है ना दर्स पढ़ने के लिए ईरान आए थे. वह 4 साल दर اینجا میمانند और 4 साल यहाँ पे 10 4 سال در اینجا میمانند. 3. من پارسال به شهر قم آمدم و خواهرم امسال می آید. من پارسال به شهر قم آمدم و خواهرم امسال می آید. मैं गुजरे हुए साल को قم में आया था लेकिन मेरी बहन इस साल आएंगी. ما 2 سال بعد به کشورمان برمیگردیم. ما 2 साल बाद به کشورمان برمیگردیم. हम 2 साल बाद यानी 2 साल बाद में अपने मुल्क वापस जाएंगे. 4. آیا شما سال گذشته اینجا بودید؟ نه، من حدود 2 ماه قبل به اینجا آمدم. आया شما साल गुज़श्ते इंजा बूदीद? क्या आप गुजरे हुए साल को यहाँ पे थे? न मैं हुदूदन 2 माह काबिल बे ईरान आमदम. न मैं तकरीबन 2 महीने या 2 माह या 2 माह पहले ईरान में आया हूँ. 5. پدر شما امسال به ایران می آید یا سال آینده؟ پدرم سال آینده به ایران می آید. پدر شما امسال به ایران می آید یا साल आयंदे? आपका बाप इस साल ईरान में आएगा या अगले साल ईरान आएंगे? पिदरम साल आयंदे भी ईरान में आयद. मेरा बाप अगले साल ईरान आएंगे. 6. شما چند سال بعد به کشورتان برمیگردید؟ من شما چند سال بعد به کشورتان برمیگردید؟ आप कितने सालों के बाद अपने मुल्क जाएंगे? 3 سال بعد به کشورم برمیگردم. मैं 3 साल बाद जो है ना अपने किशोर अपने मुल्क लौट कर जाऊंगा. 7. خانواده‌ام 2 سال قبل برای زیارت به ایران آمدند. آنها امسال هم می آیند. خانواده ام 2 साल قبل برای زیارت به ایران آمدند. मेरे घर वाले 2 साल पहले زیارت के लिए ईरान आए थे. آنها امسال هم میاند और इस साल भी आएंगे. 8. پدرم پارسال از بحرین تا مکه پیاده رفت. ایشان امسال هم پیاده به مکه می رود. پدرم پارسال از بحرین تا مکه پیاده رفت. मेरा बाप जो है ना बहरीन से मक्के तक पैदल गए थे. ईशान इमसाल हम प्यादे बे मक्के में रवद. और वो मेरा बाप मेरा अबू इंशाल्लाह इस साल भी वो प्यादा यानी पैदल जो है ना मक्के जाएंगे. इसके बाद ये तमरीन है आप दोस्तों के लिए. जैसे मानंद मिसाल तब्दील कुनीद. دوستم साल बाद बराए दर्स खानदान बे इंजा मी आयद. अब अगर हम ऑनलाइन होते तो इसको इसी वक्त हम हल कर देते. तो इसी के तहत हमने सोचा है कि जो भी दोस्तान ऑनलाइन पढ़ना चाहते हैं वो हमें इतला दें तो हम उनका ऑनलाइन क्लास शुरू करें जो तकरीबन हफ्ते में 3 दिन होगी. और कोशिश वही करते हैं कि जो छुट्टी के दिन होते हैं उन दिनों में क्लास रखी जाए ताकि दोस्तान का जो काम वगैरह होता है वो भी डिस्टर्ब ना हो. जैसे जुम्मा, हफ्ता और इतवार ये 3 दिन बेस्ट है मेरे लिहाज से. अगर दोस्त राज़ी हों तो जुमारात को भी हम रख सकते हैं. जुमारात, जुम्मा, हफ्ता को ये 3 दिन क्लास होगी ऑनलाइन और 2 दिन ऑफलाइन क्लास वीडियो की सूरत में जैसे ये मैं बना रहा हूँ. इस तरीके से वीडियो आपके पास आएगी. और 2-3 दिन जो क्लास होगी वो ऑनलाइन व्हाट्सएप पे आईडियो की कॉल होगी. यहाँ पे हम अगर दोस्तान होते किसी एक से हम ये पढ़ाते तो पता चल जाता कि उस दोस्तान को कितनी जो है ना फारसी आती है, कौन सी जगह पे समझ में आ रही, कौन सी नहीं आ रही. यहीं पे हम इसको तदबीक करते. जैसे दोस्तम पार्सल बराए दर्स खानदान बे इंजा आमद. पार्सल लफ्ज़ को यहाँ पे इस्तेमाल किया इसने.
نمبر 1 میں حل کرتا ہوں، باقی آپ دوستان خود حل کیجیے گا۔ ما سال آئندے بے کشورتان می آئیم، 2 سال قبل، اب یہاں پہ استعمال کرنا ہے۔ ما 2 سال قبل بے کشورتان آمدیم، یہاں پہ 2 سال قبل ماضی ہے تو اس کو ماضی میں تبدیل کرنا، زمانہ گزشتہ تو فعل کو زمانے گزشتے میں تبدیل کرنا ہے۔ تو اس طریقے سے باقی تمرینات آپ دوستان حل کیجیے گا۔ چلتے ہیں اگلے صفحے پہ، یہاں پہ تھوڑی سی اس 10 پہ صفحے پہ متن ہے۔ سب سے پہلے اس متن کو تھوڑا سا سنتے ہیں، اس کے بعد اس کو 156 مسافرت. بسیاری از مردم جهان در روزهای تعطیل به مسافرت می روند. در این روزها بیشتر جاده ها و خیابان ها شلوغ و پرترافیک است. بعضی از مردم با ماشین شخصی مسافرت می کنند و بعضی هم به دفترهای مسافرتی می روند و بلیط هواپیما، قطار یا اتوبوس می خرند. مسافرت یعنی سفر. بسیاری از مردم جهان در روزهای تعطیل به مسافرت می روند. بہت زیادہ لوگ چھٹیوں کے دنوں میں سفر پہ جاتے ہیں۔ در این روزها بیشتر جاده ها و خیابان ها شلوغ و پرترافیک است۔ ان دنوں میں زیادہ تر جو ہے نا راستوں پہ اور زیادہ تر راستوں اور خیابان یعنی روڈوں پہ اور زیادہ تر سڑکوں پہ ٹریفک ہوتی ہے۔ بعضی از مردم، بعضی یعنی کچھ، پرترافک یعنی شلوغ، یہ ہم پیچھے پڑھ کے آئے تھے، کم ٹرافک اور پرترافک۔ بعضی از مردم یعنی بعضی یعنی کچھ لوگ با ماشین شخصی مسافرت میں کریں، کچھ لوگ جو ہے نا اپنی گاڑی سے، ماشین شخصی کہتے ہیں گاڑی کو، اپنی گاڑی جو ہو اس کو کہتے ہیں ماشین شخصی۔ ماشین کلی طور پہ گاڑی کو، ماشین شخصی یعنی اپنی گاڑی، خود کی گاڑی۔ کچھ لوگ اپنی گاڑی سے جو ہے نا سفر کرتے ہیں، و بعضی ہم به دفترهای مسافرتی می روند، اور بعضی جو ہوتے ہیں وہ ٹریول والوں کے پاس جاتے ہیں ٹکٹ خریدنے کے لیے۔ و بلیط ہواپیما، قطار یا اتوبوس می خرند، اور بلیط ہواپیما یا بلیط جہاز یا ریل یا جو ہے نا بس کی خرید کرتے ہیں۔ چلتے ہیں اس کے بعد والے متن پہ۔ احمد و خانواده‌اش هر سال 2 یا 3 بار به مسافرت می روند. آنها در تعطیلات عید نوروز برای دیدن پدر، مادر و بستگانشان به شهر همدان مسافرت می کنند و در روزهای اول تابستان حدود 4 روز برای زیارت امام رضا علیه السلام به مشهد می روند. آنها هر سال در روزهای آخر تابستان به یکی از شهرهای زیبای ایران سفر می کنند. احمد و همسرش پارسال برای مسافرت شهرهای اصفهان و شیراز را انتخاب کردند. آنها ابتدا به اصفهان رفتند و 3 روز در آنجا ماندند و سپس به شیراز مسافرت کردند. این 2 شهر از شهرهای بزرگ، قدیمی و زیبای ایران هستند. احمد و خانواده‌اش ہر سال 2 یا 3 بار به مسافرت می روند۔ احمد اور اس کے گھر والے ہر سال 2 یا 3 بار جو ہے نا سفر پہ جاتے ہیں، مسافرت پہ جاتے ہیں۔ آنها در تعطیلات عید نوروز، تعطیلات یعنی چھٹیاں اور چھٹیوں پہ، آنها در تعطیلات عید نوروز کی تعطیلات پہ برای دیدن پدر و مادر و بستگانشان به شهر همدان مسافرت میکنند۔ وہ چھٹیوں کے عید نوروز کی چھٹیوں میں اپنے باپ، مادر اور رشتہ دار کو دیکھنے کے لیے همدان کے شہر سفر کرتے ہیں۔ و در روزهای اول تابستان، اور شروع والے دن میں تابستانی گرمیوں کے دن میں، گرمیوں کے شروع والے دنوں میں حدوداً 4 روز برای زیارت امام رضا به مشهد می روند.
گرمیوں کے 4 دنوں میں تقریباً 4 دن جو ہے نا وہ زیارت کے لیے مشا جاتے ہیں. آنها هر سال در روزهای آخر تابستان به یکی از شهرهای زیبای ایران سفر میکنند. اور وہ ہر سال آخر تابستان کے آخری دنوں میں کسی نہ کسی ایران کے اچھے شہر کے لیے سفر کرتے ہیں. احمد و همسرش پارسال برای مسافرت شهرهای اصفهان و شیراز انتخاب کردند. احمد اور اس کی گھر والی نے، اس کی بیوی نے سال گزشتے سفر کرنے کے لیے اصفہان اور شیراز کے شہر کو انتخاب کیا، ان کو چنا. آنها ابتدا به اصفهان رفتند و 3 روز در آنجا ماندند. وہ سب سے پہلے ابتدا یعنی شروع میں سب سے پہلے وہ اصفہان گئے اور 3 روز وہاں پر ٹھہرے. ماندن یعنی ٹھہرنا، رہنا. و سپس اور اس کے بعد، سپس یا بعد از دونوں ایک ہی معنی میں ہیں. سپس به شیراز مسافرت کردن، اس کے بعد انہوں نے شیراز کے لیے سفر کیا. این 2 شهر از شهرهای بزرگ قدیم و زیبای ایران هستند. قدیمی و زیبای ایران هستند. یہ 2 شہر بہت بڑے شہر اور قدیمی اور اچھے شہر ایران ہیں، ایران کے اچھے شہر ہیں. نیچے ایک نکتہ ہے: در زبان فارسی پس از واژه‌های بعضی از و بسیاری از واژه جمع یا اسم جمع می آید. یہاں پر یہ بات کہہ رہا ہے کہ بعضی از، جیسے ہم نے اوپر یہ پہ پڑھا، یہاں پہ نکتہ ہے تو میں تھوڑا سا اس کو بیان کر دیتا ہوں. بعضی از یہاں پہ لفظ ہے، بسیاری از، یکی از، جیسے ہم پڑھ کے آئے تھے. تو یہ وہ الفاظ ہیں جن کے بعد ہمیشہ جمع آتا ہے. جیسے میں نے آپ کو بتایا، یکی از سیب ہا، یکی از لباس ہا، یکی از درخت ہا، یکی از ماشین ہا. تو یکی از کے بعد ہمیشہ جمع آتا ہے. تو اسی طریقے سے بعضی از، بسیاری از کے بعد بھی جمع آتا ہے. چلتے ہیں اگلے صفحے پر. اور اس کو سنیں، اس کے بعد اس کی 1. در زبان فارسی پس از واژه‌های بعضی از و بسیاری از واژه جمع یا اسم جمع می آید. تو اس صفحے پہ تبریز ایک شہر کا نام ہے، اور گرد حیران ایک شہر کا نام ہے، اور اردبیل ایک شہر کا نام ہے. آنها امسال به شهرهای تبریز و اردبیل می روند. اس سال وہ آغا احمد اور اس کے ہمسر کیا ہے، اس سال اور اس کے خانوادے شہر تبریز اور اردبیل جائیں گے. این 2 شهر دارای کوههای بلند و آب و هوای بسیار خوبی است. آب و ہوا جسے ہم بھی کہتے ہیں، اسی طریقے سے آب و ہوا بولتے ہیں. یہ 2 شہر دارای کوہهای بلند، ان 2 شہروں میں بلند کوہ یعنی جبل، بلند جبل ہیں، بڑے بڑے جبل ہیں. آب و ہوا یہ بسیار خوبی است، اور وہاں کی آب و ہوا بہت اچھی ہے. احمد با خانواده‌اش ابتدا به اردبیل می روند. احمد اپنے گھر والوں کے ساتھ سب سے پہلے اردبیل جائیں گے. و 2 روز آنجا می مانند، اور 2 دن وہاں پہ رہیں گے. آنها سپس به شهر تبریز مسافرت می کنند، اور اس کے بعد وہ تبریز کے لیے سفر کریں گے. لطفاً پاسخ دہید، یہ سوالات ہیں جو آج کے درس سے ہیں، ان کے جوابات ضرور دیجیے گا. اس کے بعد آتے ہیں فعل کی طرف. مانند، ماندن، ماندن، ماندم، ماندی، ماند، ماندیم، ماندید، ماندند. تو اس طریقے سے باقی کی یہ گردان آپ خود کیجئے گا. مسافرت کردن، جیسے مسافرت کردن، مسافر کردی، مسافر کرد، مسافر کردی، مسافر کردید، مسافرت کردند. انتخاب کردن، انتخاب کردم، انتخاب کردی، انتخاب کرد، انتخاب کردیم، انتخاب کردیم، کردید، انتخاب کردی، کردند. مانند مثال با واژه بعضی از جملے بگویید. اس کی طریقے سے ایک جملہ کہیں، جیسے طلبه، شهر، مشهد، درس.
بعضی از طلبه ها در شهر مشهد درس میخوانند. اب اس کے شروع میں اس نے بعضی لائے تو بعضی سے ہمیں جملہ بنانا تھا دانشجو کتاب خانه مطالعه. بعضی دانشجو ها در کتاب خانه مطالعه می کنند. درست اس طریقے سے باقی آپ کو بنانے ہیں. 3 جملے ہیں باقی وہ آپ خود بنائیے گا. لطفاً جائے گزریں. اگر آن لائن ہوتے ہم تو یہاں پر ایک دوست سے ایک بنواتے تو یہ 4 و 5 تمرینات حل بھی ہو جاتی اور آپ دوستان لکھ بھی لیتے. لطفاً جائے گزین کنید اس کو تبدیل کریں جیسے ما ساعت 7 سوار اتوبوس می شویم و ساعت 8 به مدرسه می رویم. اسی کی جگہ پہ ان لفظوں کو استعمال کرنا ہے. مسافران ہواپیما اور مشہد. جیسے مسافران ساعت 7 سوار ہواپیما می شوند. مسافران ہیں تو می شوند. و ساعت 8 به مشہد می رسند. اس طریقے سے باقی یہ آپ کو حل کرنے ہیں. باواجہ یہ داخلے کا معنی ہے کامل کنید. اس کو کامل کریں. سال آینده قبل از رفتم خواندن خریدن بعد از آمدن میروم. ان جملوں کو نیچے ان میں استعمال کرنا ہے. کس نے کسی ایک جگہ پہ ان کو لگانا ہے. ایک اور کو اس کو پر کرنا ہے. تو یہ آپ دوستان کی آج کی تمرین تھی اور اس کے ساتھ یہ آج کا ہمارا درس تمام ہوا. وصلی اللہ علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم.